السلام علیکم. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے سمسٹر خزاں 2022 کے لیے اسائنمنٹ شیڈول کا اعلان کر دیا. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ہیز ایشوڈ اسائنمنٹ شیڈول فار دی آٹم 2022 سمسٹر. دس شیڈول از اناؤنس فار آل پروگرامس. یہ شیڈول تمام پروگراموں کے لیے جس میں میٹرک ایف اے بی اے اس سی ایڈ ڈگری پروگرام بی ایڈ بی ایس ایڈ ای ایڈی سی بی بی اے اینڈ پوسٹ گریجویٹ پروگرام. نیچے اس کی تفصیل دی گئی ہے. یہ اسائنمنٹ شیڈول بی ایڈ اے ڈی ای پروگرام کے لیے ہیں. اسائنمنٹ نمبر 1 22/2/2023 اور نمبر 2 کی آخری تاریخ 3/4/2023 ہے. یہ شیڈول 20 پروگرام اے ڈی سی اے ڈی بی کے لیے ہیں. اسائنمنٹ 1 کی آخری تاریخ 13/2/2023 اور اسائنمنٹ 2 کی آخری تاریخ 3/4/2023. یہ شیڈول پی جی ڈی ایم اے ایم ایس سی ایم ایڈ پروگرام کے لیے ہیں. اسائنمنٹ 1 27/2/2023، اسائنمنٹ 2 10/4/2023 اور یہ شیڈول بی اے ایس سی ایڈ ڈگری پروگرام کے لیے ہیں. اسائنمنٹ 1 لاسٹ ڈیٹ 20/1/2023 اور اسائنمنٹ 2 15/2/2023، اسائنمنٹ 3 15/3/2023، اسائنمنٹ 4 14/4/2023. یہ 6 کریڈٹ کا اور کے ہیں، یہ 3 کریڈٹ آورس والے ہیں. اسائنمنٹ 1 لاسٹ ڈیٹ 15/2/2023، اسائنمنٹ 2 14/4/2023. یہ شیڈول میٹرک ایف اے پروگرام کے لیے ہیں. اسائنمنٹ 1 6 کریڈٹ آر والا 5/12/2022، اسائنمنٹ 2 31/12/2022، اسائنمنٹ 3 25/1/2023، اسائنمنٹ 4 25/2/2023. یہ 3 کریڈٹ آور والے اسائنمنٹ 1 31/12/2022، اسائنمنٹ 2 25/2/2023. اے آئی او اسائنمنٹ آر اسائن تھرو آن لائن ایل ایم ایس پورٹل فار آر اسٹوڈنٹ. ٹیوٹر نیم اینڈ آل ادر ڈیٹیل آر اویلیبل آن اسٹوڈنٹ ایل ایم ایس پورٹل. یعنی ایل ایم ایس پورٹل پر آپ کو ٹیوٹر کا پتہ بھی معلوم ہو جائے گا، نام وغیرہ. مزید معلومات کے لیے aiou.edu.pk کا وزٹ کریں. اور اگر آپ پی ڈی ایف فارم میں یہ شیڈول حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کے لیے لنک ہے، اس کو کلک کریں تو آپ کو پی ڈی ایف فارم میں یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائیں گے، آپ اس کا پرنٹ لے لیں. تو یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے اسائنمنٹ ہے علامہ اقبال یونیورسٹی میں سمسٹر خزاں 2022 کے.